ताबगीरत मस्जिद मौलाई खेश उरूज आदम खाकी से अंजम सहमे जाते हैं उरूज आदम खाकी से अंजम सहमे जाते हैं कि ये टूटा हुआ तारा महे कामिल न बन जाए। वाजिबुल एहतराम रईस मजलिस और रोशन दिमाग मुफक्किर मिल्लत मौलाना शौकत हुसैन कैंग साहब, मोहतरम मुकाम ट्रेडर्स फेडरेशन के जो यहाँ सदर हैं इम्तियाज़ साहब, और हमारे कॉमर्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स के जनाब जावेद अहमद टेंगा साहब, और हमारे जो हमारे प्रेसिडेंट है उर्दू काउंसिल के रूही रवां हैं मोहतरम एडवोकेट हाजूरा साहब, डॉक्टर शकील शिफाई साहब, किरमानी साहब, नाजिम नज़ीर साहब, दीगर जो यहाँ अराकीन बैठे हुए हैं ट्रेडर्स फेडरेशन के शबीर साहब, और अजीज़ तलबा और तालिबात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं पहले ट्रेडर्स फेडरेशन को, उर्दू काउंसिल तो हमारा माशाल्लाह, मैं भी एक खादिम हूँ उर्दू काउंसिल का, हम तो ये काम करते रहते हैं, ये महफिलें करते रहते हैं, लेकिन मैं ट्रेडर्स फेडरेशन को यहाँ तहनीतनामा पेश करता हूँ। मेरे वालिद मोहतरम मरहूम गुलाम रसूल गनाई साहब एक सीनियर केस ऑफिसर रहे हैं और दीनी मिजाज रखते थे। शबीर साहब उन्हें जानते हैं अच्छी तरह से, पता नहीं एडवोकेट साहब उन्हें जानते होंगे कि नहीं। गुलाम रसूल गनाई साहब वो कहते थे हमें, दीनी मिजाज के मालिक, वो कहते थे बिजनेस मैन होता है बिजनेस पहले, मैन उसके बाद मैन। लेकिन यहाँ ट्रेडर्स फेडरेशन बटमालू ने ये रिवायत तोड़ दी। इन्होंने एक मिसाल कायम की, ये ऐसी महफिलें मुनक्कद करते हैं। मैं इनको अपनी तरफ से और आपकी वसातत से मैं उर्दू काउंसिल की तरफ से इन्हें तहनीतनामा पेश करता हूँ। कत करो कि स्कूल्स मगर अगर इस गाँवन हज कत करो, बांडीपोर, सुंबल, हजर, ये आम बच्चे हेकान पढ़ कहें, तक विजुअली इम्पेयर्ड बच्चे 10th 12th ग्रेजुएशन करो, यह बड़ कत। वारिया स्ट्रगल करान सन बच्चे स्पेशल एजुकेशन अगर बह कत कर कि वुचान युथै डेट शीट नेरान क्या वो आय वनकस वन गवर्नमेंट ते इनक्लूसिव एजुकेशन फॉर ऑल, प्रत कस बच्चस दियो पर्नुक हक। मगर ये मोन यह बच्चे गसान युथै एडमिशन करने गसान गोडनेथ 10 सवाल वथान अभी भी है आम पे करान कहीं, मगर छप छप कर मास्टर पान वन आसान बेगम कत करान कि यमिस बच्चस क्या करो दिमोस एडमिशन कहें दिमोस नकार ते हेकन न करें, मगर एडमिशन दित अमिस मेनिस बच्चस कचा कैपेसिटी कचा एबिलिटी मगर तम पत अमिस पत किन बैक बेंचर थावान। कौन सी तस्वीर सजा दी जाए, जैसे कि शबीर साहब ने फरमाया, मैं एक मखसूस फन से जुड़ा हुआ हूँ। अल्लाह का शुक्र है कि पिछले 40 साल मैंने उसके लिए जो भी मेरी बिसात थी उसके हिसाब से खिदमत की है। मैं उसी के हवाले से, क्योंकि यहाँ तालिब इल्म हज़रात ज़्यादा हैं, कि फ़न ख़त्ताती जो है वो हमारी इस्लामी मीरास है। और जब हम लफ्ज़ कश्मीर इस्तेमाल करते हैं या कश्मीरियत की बात करते हैं, तो कश्मीर में सबसे बड़ी अगर हमारे पास कोई दौलत थी या कोई हमारे पास मीरास थी तो वो फ़न ख़त्ताती थी। उसमें हमारे पास जितने भी शयूर बाहर से तशरीफ़ लाए, वो ये जितने और फ़नून लतीफ़ा लाए थे, उनके साथ एक किताबत का फ़न लाए थे जो आज बिल्कुल आखिरी मरहले में है और वो मौत हयात की कशमकश में है। एक जान के पीछे हज़ारों बलाएँ पड़ी हैं, इसका रस्मुल ख़त मिटाने के लिए या उसके लिए। तो अगर इसको खुशखती के हिसाब से या फ़न ख़त्ताती के हिसाब से सीखा जाए तो कितना अच्छा होगा। दूसरी एक बात मैं अर्ज़ कर दूं, यहाँ सभी पढ़े लिखे और मुअज़्ज़िज़ तरीन लोग बैठे हैं जो जानकार हैं। मैं तो एक मुंशी आदमी हूँ। हमारी रियासत की ये भी खुशनसीबी है कि यहाँ 3 ज़बानों के अलावा जितनी भी ज़बानें हैं वो दाएं हाथ से बाएं तरफ लिखी जाती हैं, यानी ख़त नस्तालीक जिसको कहते हैं, जिसको हम उर्फ़ आम में फारसी ख़त कहते हैं या उर्दू रस्मुल ख़त कहते हैं, उसमें लिखी जाती है। कई डिस्ट्रिक्ट से उन्होंने बच्चों को बुलाया है और उनको फेलिसिटेट कर रहे हैं, तो दैट डजंट मीन कि बाकी ये हम पूरे वादी कश्मीर के बच्चों को फेलिसिटेट कर रहे हैं, क्योंकि सबको हम नहीं कर सकते। और मैं अपनी तरफ से सब 10th और 12th के बच्चों को मुबारकबाद पेश करता हूँ। बेसिकली मैं अपने बच्चों से कुछ बातें कहना चाहूँगा, गौर से सुने। बच्चों, आप हमारा मुस्तकबिल हो। आप में से ही कल को यहाँ पर चीफ मिनिस्टर बन सकता है। आप में से ही यू विल बिकम द डॉक्टर्स, इंजीनियर्स, IAS ऑफिसर्स, पुलिस ऑफिसर्स,
تو آپ کو بڑے مطلب اپنا دماغ پورا تعلیم کی طرف رکھنا ہے اور اسپیشلی دین کی طرف. مفتی اعظم بھی بن سکتا ہے, امام بن سکتا ہے. آف کورس, بالکل بالکل امام بن سکتا ہے, مفتی اعظم بن سکتا ہے, انشاءاللہ حرم کا امام بھی بن سکتا ہے. تو وہاں پر پروویژن رکھا ہے انہوں نے سعودی عربیہ میں. تو آپ سے میری مطلب ایڈوائس ہے کہ تعلیم کی طرف دھیان دو. اور آج کل جو یہ ڈرگس کا یہ سسٹم جو چل رہا ہے اس میں آپ بڑا مطلب آپ کے لیے وہ بڑا کوشش کریں گے, کیونکہ ان کا ٹارگیٹ ہوتا ہے ینگ جنریشن جو آپ ہو, تو وہ آپ کو ٹارگیٹ کریں گے. اس سے بالکل آپ کو دور رہنا ہے, بیکاز یو آر آور فیوچر. اور دوسرا یہاں پر بھی میڈم ناظمہ نے کافی مطلب مجھے ان کا علم نہیں تھا کہ یہاں پر یہ بلائنڈ اسکول چلا رہی ہے. میڈم جی, ہم کشمیر چیمبر آف کامرس کا ایک ریلیف ٹرسٹ چل رہا ہے 2008 سے, جب سے یہاں پر یہ کنٹرال آیا تھا. تو ہم ہر سال بچوں کو کالجز میں, اسکولوں میں ان کو ہم اسپانسر کرتے ہیں اور اچھے خاصے مطلب گڈ نمبرس, تو ان کو اسپانسر کرتے ہیں. تو اس کے بعد جو میڈیکلی جیسے مطلب باڈی وائز ان کا جو مطلب آرتھو وی پرووائڈ دیم سارا کچھ سسٹم. تو آپ کو آپ کے پاس ہماری ٹیم آئے گی, میں خود آؤں گا آپ کے پاس. تو آپ ہمارے ساتھ, کیونکہ کام یہی ہے, جس کام سے یہ ہے. اگر اس پر سے بینگ لیڈی کام کرا تو علم نہیں تھا, ہم انفیکٹ ڈھونڈتے رہتے ژھانڈان مطلب سانہِ طرفہٕ کیٛاہ ہیٚکہِ بیکاز ریلیف ٹرسٹ سون چھُ بڑٕ اصل کٲم کران. یہِ چھُ سیکشن انڈر سیکشن 8 کمپنی ایکٹ, اتھ پٮ۪ٹھ چھُنہٕ ٹیکس ویکس آسان کینٛہہ. سو آئی پرومس, ہمارے امتیاز صاحب بھی میرے ساتھ آئیے, ہمارے ممبر ہیں چیمبر کے اور بڑے اسٹرانگ ممبر ہیں. تو یہ میرے ساتھ آئیں گے, ہماری ٹیم آئے گی, آپ کے ساتھ ہم بات چیت ادھر کریں گے. اور میں آپ کو ایشور کرتا ہوں جو بھی ہمارے سے ہو سکتا ہے شارٹ ٹرم نہیں لانگ ٹرم, وہ ہم کریں گے آپ کے ساتھ. چلے بہت بہت مبارک. کو میری آہ سحر دے, آہیں سحر دے, پھر ان شاہین بچوں کو بالو پرت. خدایا آرزو میری یہی ہے, میرا نور بصیرت عام کر دے. واجب الاحترام رئیس محفل مولانا شوکت حسین کینگ صاحب, صدر ٹریڈرز فیڈریشن امتیاز صاحب, شبیر مارجی صاحب, اور ہمارے قائد کاروان جناب اے آر ہانجورہ صاحب, پروفیسر مشتاق گنائی صاحب, جاوید کرمانی صاحب, ڈاکٹر شفیع شفائی صاحب اور دیگر خواتین و حضرات, طلباء طالبات, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عادت پڑتی ہے انسان کو, اگر بات کرنی ہوتی ہے جس محفل میں جاتے ہیں یہ ایک ایکسپریشن ہوتا ہے. اگر امس اندری روت کا کت امس ونی پھٹنس یہ مطلب یہ بات صحیح ہے. تو ہم لسٹ میں نہیں تھے لیکن ہم نے تو اب چھین کے لیا یہ اپنا حق. تو لیکن میں کیوں آیا یہاں, یہ سوال ہے کہ آج جموں کشمیر اردو کونسل اور ٹریڈرز فیڈریشن بٹہ مالو نے ایک پروگرام رکھا ہے, اس میں 3-4 ٹاپک ہیں. ایک تو رجب, شعبان اور رمضان. دوسری بات ہے کہ اس کے ساتھ وہ ہے کہ یہ دین اور دنیا کو ساتھ رکھتے ہوئے کہ ہم لوگ اب ان کو اعزاز سے نوازیں گے جو ہماری کل ہے, جو ہمارا مستقبل ہے, ہم ان کو یہ احساس دلائیں گے. اگر یہ معزز شخص مولانا شوکت حسین کینگ صاحب یہاں پر برائے جمع ہے بحیثیت صدر, کیوں ہے, وجہ کیا ہے کہ اس کو یہاں پر لایا گیا؟ اس کی وجہ یہی ہے کہ انہوں نے زمانے میں ایسے کارنامے انجام دیے ہیں جو ان کو یہاں لاتا ہے. اسی طرح سے آپ نے جو آج آپ کی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے, بچوں کی کامیابی کی پہلی سیڑھی جو ہے وہ ہے کہ انہوں نے نمبرات حاصل کیے, لیکن یہ کوئی پہاڑ آپ نے توڑا نہیں, عبور نہیں کیا. کیوں؟ آپ غلط فہمی کے شکار بھی نہیں ہونا چاہیے. آپ حوصلہ افزائی کے مستحق ہیں اس اعتبار سے کہ آپ نے ایک بڑا کام کیا, لیکن یہ کام جو ہے یہ آپ کی ابتدا ہے. ابتدائے عشق میں روتا ہے کیا, آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا.
تعلیمی معیار چھُ آسمانس پٮ۪ٹھ سانہِ مذہبٕچ چھِ ترٛےٚ کتھٕ اکھ چھُ اقرا بیٚیہِ چھُ اُکتب نوٗن والقلم وما یسطرون گٔے زٕ بیٚیہِ چھُ بلغ واتناو اکھ آو حضوٗرن تہِ حُکُم کرُن صلی اللہ علیہ وسلم بیٚیہِ آو پتہٕ فرموو حضوٗرو تہِ دِتُل ییٚتہِ أکِس خۄطبس منٛز فل یُبلغ الشاہد الغایب نہ آز ییٚتہِ چھِ تِمن تام واتنٲیزِ یِم چھِ ترٛےٚ چیٖز اور یتھ سۭتۍ اوسمُت تھوٚومُت ٲس اصلی یہِ تقریٖب کرٕنۍ معراج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہِ دوٚیمہِ دۄہ اکھ کالہٕ سۄ سپُد نہٕ مُمکِن کینٛہہ تہٕ یِمو نی وۄنۍ یہِ تقریٖب ترٛٮ۪ن حِصن منٛز دوٚپ دۄشوے رٮ۪تھ کرو أسۍ اتھ دۄشوٕنی رٮ۪تن پٮ۪ٹھ تراوو فضیٖلت اور تمہِ کِسٕے آڑس منٛز دِمو أسۍ یِمن بچن اکھ سبق اکھ تہٕ یِمن کرو یِمن بچن ونہٕ بہٕ اکٲے کتھ زیادٕ کیٛاہ ٹایم چھُنہٕ کینٛہہ یہِ حٲلیٖن ووٚن نِہال اس چمن میں جو جتنے بڑے نِہال اس چمن میں جو جتنے بڑے ہمیشہ وہ نیچے سے اوپر چڑھے دوٚیمہِ شعر چھُ لیوٚکھمُت والذین جاہدوا خاندر تہٕ سایو جہد کر حق نمود شراف پس ہادی و تہرو فرسو اتھ چھُ ضروٗری آسان اگر یہِ آسہِ پٔزۍ پٲٹھۍ اورے یہِ حظ یہِ پیدٲشی ولی اللہ تہِ آسہِ وغٲر تہِ آسہِ تمہِ پتہٕ تہِ چھِ أمِس جد و جہد کرٕنۍ حتیٰ کہِ معراج چھُ اَسہِ برونٛٹھ کٔرِتھ معراجُک واقعہ موزِ معراج چھُ اتھ چھِ کینٛہہ پہلوٗ اکھ پہلوٗ چھُ اتھ چھُ بے شُمار پہلوٗ مگر اکھ پہلوٗ چھُ اتھ کہِ حضوٗر صلی اللہ علیہ وسلم ییٚمہِ ساتہٕ تِمو دوٚپ أسۍ گژھو طایف طایفس منٛز کیٛاہ سپُد تہِ چھُو تۄہہِ بوٗزمُت کہِ حضرت ام المومنیٖن عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا پرُژھ تِمن جنگہِ عہدُک تۄہہِ ییٚمہِ کھۄتہٕ دۄہ چھُو تۄہہِ سخ دُشمن کانٛہہ وۄنۍ دوٚپُکھ طایف سُہ دۄہ اوس تمہِ کھۄتہٕ سخ مگر اکھ چیٖزا چھُ اتہِ یُس تٔمِس سبق دیُت کایناتس تِمن ٲس سۄ ازمٲیش تِم روٗدۍ استقامت کوٚر تِمو کیٛازِ بوٚڑ مقام چھُ استقامت اور ہمت ہٲر نہٕ تِم کہ حضرت زید ووت دوٚپُن وۄنۍ کتھ چھُو تُہۍ پیاران تۄہہِ چھا باسان یِم بنہِ ہدایت نہ ہو سکتا ہے تۄہہِ واتنٲے یِمے یِہنٛدِ ذریعتس پٮ۪ٹھ تہٕ محمد بن قاسم علیہ رحمہ اوس قبیلے بنی ثقیفکُے نفر ییٚمہِ پتہٕ جنڈٕ لہرو اسلامُک زندس سیرت رحمان یہ 12ویں جماعت کی ہے اس کے بعد تیار رہیں گے ساحل مجید کمار تشریف لائیں گی سعدیہ فاروق حاجی یہ بھی بچوں آپ ہمارا مستقبل ہو آپ میں سے ہی کل کو یہاں پر چیف منسٹر بن سکتا ہے آپ میں سے ہی یو ول بیکم دا ڈاکٹرس انجینئرس IAS آفیسرس پولیس آفیسرس تو آپ کو بڑے مطلب اپنا دماغ پورا تعلیم کی طرف رکھنا ہے اور اسپیشلی دین کی طرف مفتی اعظم بھی بن سکتا ہے امام بن سکتا آف کورس بالکل امام بن سکتا ہے مفتی اعظم بن سکتا ہے انشاءاللہ ایڈوائس ہے کہ تعلیم کی طرف دھیان دو اور آج کل جو یہ اس کے بعد تشریف لائیں گے سیرت رحمان اس کے بعد تیار رہیں گے ساحل مجید کمار یہ طاہرہ خانم سکول سے ہے 12ویں جماعت کی 10ویں جماعت کی 10ویں ان کو بھی پارٹی ڈیو ہے 10ویں جماعت اس کے بعد تیار رہیں گے محمد حازم بٹ یہ 12ویں جماعت کے ہیں ویلکم سکول سوپور سے ان کا نام مولانا جاوید صاحب یہاں تشریف لائیں پلیز
Allah kayır. Halim abi. आजाद जी एक मिनट रुक के किसी हद तक हम कामयाब भी होते हैं लेकिन किसी हद तक पूरा हम कामयाब ना भी हो सकते लोगों का माली जम्मू कश्मीर में उन्होंने मतलब इंटरनेशनल फील्ड में भी अच्छा बहुत बड़ा कि क्या होता है, ये आपका सवाल दुरुस्त है। हम एक ट्रेडर है, एक दुकानदार है, हमारे लिए टाइम निकालना बड़ा मुश्किल है, उसमें कोई शक नहीं है। लेकिन हम एज ए ह्यूमन बीइंग और अगर मैं कहूँ तो सबसे पहले हम मुसलमान हैं। हमें देखना है कि हमारे ऊपर क्या क्या जिम्मेदारियां ट्रेड के अलावा हम पे आयद होती हैं। जो भी जिम्मेदारियां हम पे आयद होती है एज ए रिलीजियस, वो तो हमें निभानी है ना। काम ही सारा कुछ नहीं है, काम बिल्कुल अपनी जगह है, लेकिन काम ही बिजनेस ही सारा कुछ नहीं है। जैसे अभी एक स्पीकर साहब ने यहाँ बताया कि ये बिजनेसमैन जो होता है ये पहले बिजनेस है उसके बाद मैन। बट उन्होंने ये भी कहा कि बटमालू ट्रेड एसोसिएशन ने ये परंपरा तोड़ दी। हमें खुशी है इस बात की कि हमने वो परंपरा तोड़ दी। आज हमें ये नहीं कहा जाएगा, आज बिजनेसमैन को ये नहीं कहा जाएगा कि ये पहले बिजनेस है बाद में मैन है। हम पहले मैन है, उसके बाद हमारे अंदर बिजनेस आया हुआ है। थैंक यू।